عمران ریاض صاحب ہمیشہ سے کہتے ہیں یہ پولیس اور یہ فوج ہماری ہے، یہ دیکھیں۔ عمران بھائی یہ گروپ فوٹو کھنچوا رہے ہیں ان کے ساتھ، بےچارے سسپینڈ ہی نہ ہو جائے۔ یہ دیکھ سکتے ہیں عمران ریاض یہ ایف سی والوں جوانوں کے ساتھ ایک گروپ فوٹو بنا رہے ہیں، ان کے چہرے پہ اسمائل۔